ये ना दूर दराज इलाकों में जाकर ना लोगों को दीन हक की मसलन की तालीम देते थे। इनका अखलाक इतना अच्छा होता था कि लोग इन पर ईमान लाते थे और एक्सेप्ट करते थे इस्लाम को। जो आजकल के मसलन के ज़ाकिरीन वगैरह ना, इनका रवैया थोड़ा और है। मसलन कि ये बातें बताते हैं सिर्फ और सिर्फ दाद की हद तक, ना कि समझाने की हद तक। जैसे कि आप है ना, आप माशाल्लाह इल्म बांटने आते हैं, वो दाद लेकर चले जाते हैं, ये जस्टिफाइड है क्या? खूबसूरत गुफ्तगू है आपकी और इस पर बड़ी तफसीली बात करनी चाहिए। पहली बात तो यह है, उर्फा फरमाते हैं जिसके दिल में जो होता है वो वही बांटता है। दूसरी बात इसी से मिलती जुलती हुई ये है, बंदे की गुफ्तगू सुन के इंसानों को तारफ पूछने की ज़रूरत नहीं है, किरदार नस्लों का पता दो। वो हमें ये नहीं बताती कि हमने किसी को एक दूसरे के ख़िलाफ़ करना है, क्योंकि जब हम एक दूसरे के ख़िलाफ़ करते हैं तो फिर हम अपनी जो हमारे असल बात का वज़न होता है ना, वो भी ख़त्म हो जाता है। क्योंकि हम अगर पॉजिटिविटी दिखाएंगे तो अगला बंदा हमारे बारे में पॉजिटिव सोचा। आपने बहुत अच्छी बात की कि आप जब कोई बात करें तो आपके बाद में पूछने की ज़रूरत ना पेश आए कि ये कौन था जिसने ये बात की। बहुत अच्छा। वो तभी होगा जब हम उसके अंदर पॉजिटिविटी। अब مثلا मैंने आपकी गुफ्तगू से 2-3 पॉइंट ऐसे उठाए जिसको मैंने आपके साथ अभी यहाँ बैठ के। क्या नाम है आपका? मेरा पूरा नाम? सुलेमान अमचल। पॉइंट बता रहे थे मसलन वलायत का आपने कहा कि वलायत ज़ाहिर सी बात है, वलायत इतना बड़ा रुतबा है। और आपने कहा कि जो तन्हाई जो है जिसकी पाक हो, जैसे कि हज़रत दाता गंज बख्श अजवेरी रहमतुल्लाह अलैह का जनाजा उन्होंने कहा कि वो शख्स पढ़ाए जिसकी तकबीर उला भी कभी ना जाए। तो इट मीन्स के इनकी वैल्यूज़ हैं इन चीज़ों की। वलायत एक ऐसा रुतबा है जो कि हर आम इंसान नहीं पा सकता। उसके लिए मेहनत, जिन्होंने मेहनत की है उन्हें ही फल मिलता है। मेरा तो यही है। सो नफसी के दौर में हम अपने इमाम के कैसे करीब हो सकते हैं और हम अपने इमाम को कैसे पहचान सकते हैं? दो सवाल हो गए। पहले सवाल का मुख्तसर जवाब ये है, अपनी इमाम के ज़हूर के लिए हम वक्त तैयार रहे, क्योंकि उनका ज़हूर किसी वक्त भी मुतवक्के है। अभी मैं फैसलाबाद चंदिया तलामा खिताब कर रहा था तो मोमिनीन की तरफ से सवाल आया कि सैयद सरकार के ज़हूर की निशानियों के हवाले से बात करें। बड़ी निशानियाँ लिखी हैं, दजाल का आना, जनाब ईसा अलैहिस्सलाम का तशरीफ़ लाना, यमानी, खुरासानी, दावतुल अर्ज़, ये सारी कुछ लिखा है। मैंने बताया, लेकिन मैंने मासूम का एक फरमान उन सबको सुनाया। वो बड़ा ज़रूरी है कि हमारे फ़र्जंद के आने का इंतज़ार इस तरह करो जिस तरह मौत का करते हो। वो मिस्ल मूसा अचानक आएगा, मिस्ल मूसा जिसने अचानक आना। मसलन मैं यहाँ आया हूँ ना, देखिए इन्होंने बेडशीट, ब्लैंकेट, पिलो, सफाई, ये सारा कुछ इन्होंने रखा, तैयार करके रखा। अगर मैं यहाँ आता, ये कहते रहते सैयद आओ आओ, मैं आता, यहाँ बैठने के लिए जगह ना होती, चीज़ें बिखरी पड़ी होती। क्या ख्याल है, मैं क्या कहता इनको, चौधरी साहबान आपकी मोहब्बत का शुक्रिया, लेकिन बुला के शर्मिंदा तो नहीं करना था। मिसाल दे रहा हूँ। तो अल-अजल तो कहते हो, आ गए तो क्या होगा। बस इसी ज़िमन में बेहतरीन नुक्ता, बेहतरीन कुलिया यही है कि उनके आने के लिए हर वक्त इंतज़ार में रहो। किसी वक्त भी आ सकते हैं, कोई नहीं है ये फला सन आएगा, ये ऐसा होगा ऐसा होगा, किसी वक्त भी आ सकते हैं। सब कुछ हो चुका है, सारे उल्टे काम हो चुके हैं, काबा की हुर्मत का ख्याल नहीं रखा गया, ये बड़े बड़े मामलात हो चुके हैं, वो अचानक आएंगे। एक बात होगी। दूसरी बात, आपने मेरे से पूछा सरकार की पहचान कैसे होगी। बड़ा अच्छा सवाल है। पहचानता किसी को वही है जिसको वो दिल से मानता। ज़बान से इकरार करना और है, तस्दीक बिलकल्ब और है। तो दिल से मानना और है। वैसे तो हम इनको मान रहे हैं, हमारे मौला हैं, हमारे बड़े अच्छे मौला हैं, बड़े करीम हैं और इनकी मेहरबानी से हमें जन्नत मिलेगी, ये मानना नहीं है। मानना ये है, ये हमसे क्या चाहते हैं, क्या उस मयार पे हम पूरा उतर गए। अगर उतर गए तो हम मान रहे हैं और इधर से मान रहे हैं, फिर घबराने की ज़रूरत नहीं है। मासूम फरमाते हैं, कुरान की आयत है, जहाँ तुम होगे वो तुम्हें जमा कर लेगा। फिर इसका मतलब है हम जहाँ भी होंगे वो बुला लेगा, उठा लेगा। एक क्वेश्चन होता जी प्लीज़। एक बानी है, मजलिस करवाता है, उसके करीब वाले घर में एक बेटी है, गरीब है, उनकी शादी करनी है। बानी जाकर को जो है वो लाखों रुपए दे रहा है, वो साथ वाले घर की जो हमसाया है
اس کی بیٹی کو 1 روپیہ بھی نہیں دے رہا ہے، بھی وہ بھی مومن، یہ بھی مومن. اس کے بارے میں کیا خیالات ہیں میں سید؟ اس کے لیے گزارش کر سکتا ہوں، نہ مفتی ہوں نہ میں حکم صادر کر سکتا ہوں، گزارش کر سکتا ہوں مجلس بھی ترک نہ کرے اور اس طرح کا خیال بھی رکھے تاکہ اس بچی کے جہیز کے لیے بھی معاملات ہو جائے. اور میرا دل مانتا ہے اس کو خاص ہی سرکاروں کی نگاہ نصیب ہوگی اگر اس نے کسی کی بیٹی جو رخص تھی اس کی جہیز کی وجہ سے رکی، اگر وہ کروا دی، خاص ہی نگاہ اور عطا اس کو نصیب ہوگی. میں یہ نہیں کہتا وہ غلط کر رہے ہیں، میری اپنی طبیعت ہے، میرا اپنا مزاج ہے، میں ماڈریٹ بات کرتا ہوں کہ بھئی اس کو یہ بھی کرنا چاہیے اور یہ بھی کرنا چاہیے. لیکن وہ ہم بھی نہیں غلط کہتے، وہ بھی ذکر امام کی طرف جا رہے ہیں. وہ ایک طرف وہ غریب ہے، لاچار ہے، وہ نہیں کر سکتا، نہیں کر پا رہا، ٹھیک ہے نا. وہ 1 کی 2 کی جگہ 3 کی جگہ 1 ذاکر بلا لے، لنگر زیادہ بنا رہا ہے تھوڑا بنا لے، سید ہی لگا لیں، کوئی بھی ہے، ٹھیک ہے نا، اس کی بیٹی کی شادی کر دے، وہ بہتر نہیں؟ کروا دے. جی صحیح، اچھی بات ہے، بہت اچھی بات ہے. نیکی کے کام ایسے ہیں کہ ان میں خدا کی رحمت خاص طور پہ مخلوق کی طرف آتی ہے. اگر ایسا ہو جائے بہت اچھا ہے. کسی کی گردانی نہیں ہے، آٹا نہیں ہے، روٹی نہیں ہے، اس طرح کا اگر وہ مگر خاموشی کے ساتھ کر لے، سبحان اللہ، بہت اچھی بات ہے. یہ فلاحی کام، یہ نیک کام، یہ ایسے ہیں جس میں اس فرمان کو سامنے رکھا جائے تو کمال ہو جاتا ہے کہ حقوق اللہ تو شاید معافی ہو جائے گی، حقوق العباد کی معافی نہیں ہے. ہم ویسے بھی چلو ایک اور بات بھی عرض کرتا ہوں، ویسے بھی ایک مومن کا دوسرے مومن پہ بڑا حق ہے. ایک مومن کا دوسرے مومن پہ اتنا بڑا حق ہے، میں آپ کو بتا نہیں سکتا کہ وہ اس کے ہر چیز کا شریک ہے. مثلا آپ ہیں، مظہر بھائی ہیں، آپ ادھر ہی رہتے ہیں، اگر آپ کے پاس کوئی چیز نہیں ہے تو آپ کا حق ہے کہ آپ اس سے لے کے اپنا ٹائم گزاریں سرکار کے انتظار کے لیے، آپ کا حق ہے. مومن کا مومن پہ بڑا حق ہے. اور معصوم جتنا خوش ہوتے ہیں مومن کی وہ کر دے. چھٹی میں فرماتے جس نے کسی مومن کی چھوٹی سی پریشانی کو دور کیا اس نے 1000 مقبول حج ادا کیا. یہ تو بہت اچھی بات ہے. کوئی اور سوال ہے تو وہ پوچھیے. جی میں پوچھنا چاہوں گا. جی بیٹا. وہ پینافلیکس بھی بنوایا ہے تو اس کے بارے میں نے کہا آپ تھوڑا سا کریں گے کہ جب امام آئیں گے امام پوچھیں گے کہ اے دنیا والوں ہمارے گھر سے مدد کا حساب تو. بیٹا بہت اچھا ہے. اس پینل فلیکس کو لگائیں، اس کو لگائیں جگہ جگہ جہاں تک بس چلتا ہے. اس کے بارے میں آپ تھوڑا سا کچھ کہہ رہے ہیں. بیٹا اصل میں قرآن میں ہمارے لیے حکم جو ہے وہ مودت کا حکم ہے. محبت جب اپنے کمال کو پہنچتی ہے تو مودت کا آغاز ہوتا ہے. محبت بڑا ایک سٹارٹنگ والا جذبہ ہے. محبت ہونی چاہیے، پھر بہتر دیکھنا بیٹا، پھر مودت کے معیار پہ بندہ پورا اترے گا. محبت اور مودت میں اگر مختصر سا فرق وقت کی مناسبت سے عرض کرنا چاہوں تو وہ یہ ہے، محبت کہیں نہ کہیں سے لے کر تقاضا کرتی ہے. میں نے کیا تو آپ بھی کچھ کیجئے، میں نے کیا، میں نے آج کھانا کھلایا تو کل مجھے بھی کھانا کھلائیے. یہ محبت ہے. میں نے آپ کو کوئی گفٹ دیا تو میں بھی انتظار میں مجھے بھی کبھی گفٹ ملے گا. جہاں مودت کا معاملہ آ جائے وہاں لائق مودت سمجھ کر لٹانا پڑتا ہے، سوال نہیں کرنا پڑتا. یہ فرق ہے. مودت ہے یہ گھر لائق مودت. اگر لائق مودت ہے تو پھر کچھ کرنے کے بعد ہم یہ کیوں کہتے ہیں مولا میں نے یہ کیا تو مجھے بھی دو، مولا میں یہ کروں تو اس کا صلہ کیا ملے گا. وائی یہ نہیں، یہ مودت نہیں ہے، یہ بھی محبت ہے. مولا میں کر رہا ہوں مجھے بھی کچھ چاہیے. محبت یہ مولا میں اس قابل نہیں تھا، آپ نے احسان فرمایا، مولا میرے اوپر اتنی کریمی ہوگی، مجھ سے اپنے چاہنے والوں کو لنگر پکوا کے کھلوایا. مولا آپ نے مجھ سے اپنے امام بار کا اپنا گھر بنوا لیا، میری تو اوقات ہی نہیں تھی، آپ کی مہربانی. جب ہے ہی آپ کی سارا کچھ تو میں کون ہوں تو میں سوال کروں مجھے کیا ملے گا. تو یہ صورتحال ہے بیٹا. محبت یہ سرکار پوچھیں گے دنیا کے اندر امام کے ساتھ چلنے والے تو بہت زیادہ تھے. جی پھر آخر کار وہ 72 ہی کیوں رہ گئے؟ دیکھیں اسلام جو ہے، اسلام مثلا میں بھی مسلم، مثلا بہت زیادہ تعداد تھی لیکن صرف 72 امام کیوں شہداء ہوئے؟ کیونکہ امتحان تھا وہ، اور امتحان کے اندر وہی آگے گزرتا ہے جس کے اندر کوئی چیز موجود ہوتی ہے. آپ اس پہ تھوڑی سی روشنی ڈالیں. مختصر سی گزارش کروں گا. سلمان بھائی کا پیارا سوال ہے. سرکار نے اپنے خطبے میں ایک جملہ فرمایا تھا، مولا کریم کربلا بادشاہ نے. سرکار نے فرمایا تمہاری اوپر میری باتوں کا کوئی اثر نہیں ہوا، تمہارے شکموں میں حرام جمع ہے. یہ بہت بڑی بات ہے سلمان بھی، بڑی گہری بات ہے. جس کے شکم میں حرام ہے اس کو حسین اور اولاد حسین کی بات سمجھ نہیں آتی. نفس جب غالب آ جائے تو انسان کا دل اندھا ہو جاتا ہے، اور جب دل اندھا ہو جائے
تو پھر وہ کسی کام کا نہیں رہتا. ظاہر کی آنکھوں کا, ظاہر کی آنکھوں سے تو حسین کو 9 لاکھ دیکھ رہے تھے, ظاہر کی آنکھ کا کیا وجہ, جب تک دل کی آنکھ نہیں کھولی. اسی زمن میں اللہ قرآن میں کہتے ہیں جو دنیا میں دل کا اندھا ہے وہ آخرت میں بھی اندھا اٹھے گا. تو جب نفس غالب آ جائے تو دل اندھیرا اندھا ہو جائے, اور اندھا ہو جائے تو پھر بھائی صاحب پہچان ختم.